کوئی دیکھے نہ دیکھے علی دیکھ رہے ہیں لوگ کہتے ہیں علی سے محبت کرنے والے اور صحابہ کو برا کہتے ہیں میں ان ظالموں سے محبت کرتا ہوں سب تو پھولو مارے گئے پھولوں کو گلی ماریں گے مستشت مارے گئے اصحاب و بلی ماریں گے جو بھی کرتا ہے صحابہ پہ تبرل بادی اس کو فاروق کے درے سے علی ماریں گے فاروق کے درے سے علی ماریں گے اس کو فاروق کے درے سے علی ماریں گے ایک ہاتھ آقا حسن کی محبت میں دوسرا ہاتھ آقا حسین کی محبت میں اپنے لبوں پر حسین کریم کے بابا سرکار مولا علی کا نام سنائیں اگرہ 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 کے بول